أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم رحمت اللہ و برکاتہ و مغفرتہ. دوستو آج ہم ڈونڈا چائے کے قریب مانڈل میں ہیں اور مانڈل میں حضرت پیر جلالی رحمت اللہ علیہ ان کی مزار پر ہے. ابھی ہم نے آپ کو کل حضرت پیر جلالی رحمت اللہ علیہ کی زیارت کروائی. ابھی ان کے صاحبزادے حضرت پیر ایاز احمد شاہ قادری حضرت پیر ایاز احمد شاہ عرف سریانی پیر رحمت اللہ علیہ آپ جو ہے پیر جلالی رحمت اللہ علیہ کے لڑکے صاحبزادے اور گدے نشین. یہ آپ کا حجرہ مبارک, یہ پیر جلالی رحمت اللہ علیہ کے قدموں سے ہے. ہم تقریباً 8 سال پہلے آئے تھے, اس وقت میں حضرت ایاز شاہ قادری رحمت اللہ علیہ سے ہماری ملاقات ہوئی تھی اور اسی حجرے میں بیٹھ کر ہم اندر ان سے بات چیت کیے تھے. بہت ہی خوش اخلاق اور بہت ہی اونچے کردار کی شخصیت. ابھی ہمیں وہ جو یہاں کے خادم ہیں وہ بولے حجرہ کھولنے کی اجازت نہیں ہے, نہیں تو ہم آپ کو اندر سے بتاتے. لیکن چلو خیر, جو بھی ہے جس طریقے سے ابھی یہ پیر جلالی کے بغل میں حضرت ایاز شاہ قادری ہمارے دوست اور عزیزوں میں سے ان کی مزار یہاں پر ہے. چلیے سرکار کی زیارت کرتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا ولی اللہ, آپ کی شان میں پیر کی شان, پیر کی شان میں آپ کی شان, سرکار کرم نوازش کی گزارش ہے. اور اس پترے کے شیڈ میں یہ دیکھو کتنا بہترین طریقے سے سب سجاوٹ کی ہے, ماشاء اللہ الحمدللہ. اے اللہ تیرا شکر و کرم ہے کہ ایسے ایسے بزرگوں کے یہاں پر ہم پہنچ رہے اور زیارتوں کا شرف حاصل کر رہے ہیں اور ایسے دربار میں ہماری حاضری ہو رہی ہے, یہ ہماری خوش قسمتی ہے. تو چلیے حضرت ایاز شاہ قادری رحمت اللہ علیہ کی زیارت کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ایاز شاہ قادری رحمت اللہ علیہ نے بہت بڑی دین کی خدمت کی ہے. ان کے 50 سے زائد خلیفہ ہیں تمام ہندوستان میں, اور آپ بہت اونچے پائے کے بزرگ, بہت اونچی شخصیت تھی. مولا نوازے, غوث پاک کرم کرے, غوث کا کرم ہو. اور ہمارا ویڈیو اگر آپ کو اچھا لگے, پسند آئے تو اسے لائک کرے, اپنے دوستوں میں, رشتہ داروں میں,
शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और रोज़ एक नई वीडियो हम लोग डालते हैं। तमाम हिंदुस्तान की मज़ारात की ज़ियारत खुद भी करेंगे और आपको भी करवाएंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। ये देखो यहाँ पर बैनर लगा हुआ है, ये माशाल्लाह, ये हज़रत अयाज़ शाह कादरी रहमतुल्लाह अलैह, इनका जो उर्स है 25 शाबान को होता है। आपका उर्स 2 रोज तक चलता है और यहाँ पर लंगर और महफिल समा भी होती है।